ساقی کوثر شاہ فر محشر صلی اللہ علیہ وسلم. بات خدا ہے سب سے برتر, بات خدا ہے سب سے برتر, بات خدا ہے سب سے برتر صلی اللہ علیہ وسلم. بات خدا ہے سب سے برتر صلی اللہ علیہ وسلم. مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے, آرزو مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے, میرا دل لبھاتی ہے. کیا کریں کیا کریں گے کیا کریں گے کیا کریں غریبی میں, بے بسی رلاتی ہے. کیا کریں غریبی میں, بے بسی رلاتی ہے, آرزو مدینے کی میرا دل لبھاتی ہے. کہ میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے, میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے, مجھ کو ان کو ان کو سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے, سب کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے. میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے, میں نے یہ کب کہا مجھے دنیا کمال دے, مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے, مجھ کو گدا بنا کے مدینے میں ڈال دے. وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا ہے, وہ رضا میرا رضا میرا رضا میرا رضا. کہہ دو کہہ دو چل کے سبحان اللہ, بولو بولو میں چل کے سبحان اللہ, ہاتھ اٹھا کر کے کہہ دو کہ سارے مل کر کے بولو کہ بولو بولو میں چل کے سبحان اللہ. کہ میں پڑھوں چل کے سبحان اللہ, بولو بولو میں چل کے سبحان اللہ, کہہ دو میں چل کے سبحان اللہ. در کا گھرانا کربل میں کیا ظلم ہے تو کے سہتا ہے, در کا گھرانا کربل میں کیا ظلم ہے تو کے سہتا ہے. پیاسے ہیں محمد کے پیارے, پیاسے ہیں محمد کے پیارے, اور سامنے دریا بہتا ہے, حیدر کا گھرانا کربل میں کیا ظلم ہے تو کے سہتا ہے, حیدر کا گھرانا کربل میں کیا ظلم ہے تو
تھا سجاد نظامی پڑھتا رہا وہ ان کی غلامی جب تک تھا سجاد نظامی اور کرتا رہا سجاد نظامی پڑھتا رہا وہ نعت سرور پڑھتا رہا وہ نعت سرور صلی اللہ علیہ وسلم بعد خدا ہے سب سے وسلم وسلم